बटमालू ट्रेडर्स एसोसिएशन अगरचे कारोबारी सरगर्मी के हवाले से अपने मेंबरान या अपनी बरादरी के मामलात को देखती है, ताहम इन्होंने अपने दायरे को वसी करते हुए फलाही सरगर्मियों की तरफ भी अपनी तवज्जो मरकूज की है। किस किस्म के ये फलाही काम सर अंजाम देते हैं और इनका फैलाव कहाँ तक है, इन सब पर बात करेंगे बटमालू ट्रेडर्स एसोसिएशन के नायब सदर पीर इम्तियाजुल हसन साहब से। खैर मकदम है आपका खबर उर्दू में। थैंक यू सर। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि किस किस्म के आप फलाही काम सर अंजाम देते हैं और आपका जो फैलाव है कहाँ तक है। परेश साहब, आपने ये बहुत ही अच्छा सवाल किया। ये एक ज़रूरत है। आप इस चीज़ के गवाह है कि 2014 का फ्लड जो आया था, जिसने एक तबाही मचा रखी पूरे शहर में, पूरी घाटी को पानी में डुबो दिया, जिसमें कई सारे घरों के सामान वामान सब जायदाद जो भी था वो सारा पानी अपने साथ लेके गया। उसके बाद अभी उसको संभाल ही रहे थे कि 2016 आ गया। 2016 का वो टर्मोइल आपको पता है, जिसमें सारे कारोबारी सारी एक्टिविटीज़ एकदम ठप होकर रह गई। उसमें क्या हुआ कि हमारे यहाँ, मैं खासकर अपने बटमालू की बात करूँगा, बटमालू जोन की, मैं बटमालू जोन को रिप्रेजेंट करता हूँ। तो हमने देखा हमारे बटमालू में लेबर है, रेडी वाले हैं, चाय वाले हैं, छोटे छोटे दुकानदार हैं जिनकी कैपिटल इन्वेस्टमेंट 5 लाख से ज़्यादा की नहीं होती है, जिसको सरकार ने एक फ्लड के बाद एक कंपनसेशन अमाउंट तय किया 25,000 रुपये, जो आज तक सरकार के ऊपर कर्ज है, जो आज तक हमारे दुकानदारों के पास नहीं पहुंचा। ये एक सानियत की बात है कि एक सरकार हमें 25,000 रुपये का अमाउंट सेटल करके आज तक हमें दे नहीं पा रही है। हमारे दुकानदार ऐसे भी हैं जिनके लिए 25,000 एक बहुत बड़ी रकम होती है। उस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए हमने क्या किया, हमने एक रिहैबिलिटेशन अलायंस तश्कील दी, जिसमें हमने हमारा कॉन्सेप्ट ये था कि हम लोगों की ये छोटे छोटे ट्रेड जो है, जो मेरे छोटे छोटे मेंबर हैं, छोटे छोटे ट्रेडर हैं यहाँ बटमालू में, इनकी एक हेल्प करें। इनको हम इस काबिल बनाएं कि ये कल को खुदा न खास्ता भीख न मांगे, कल को खुदा न खास्ता इनके बच्चे बंदूक ना उठाएं, कल को खुदा न खास्ता इनके बच्चे चोरी ना करें, इनकी बेटियां, हमारी बहनें जो हैं, हमारी बेटियां जो हैं, वो गलत कामों में ना पड़े। इस चीज़ को देखते हुए हमने एक रिहैबिलिटेशन अलायंस तश्कील दी, जिसका हमने एक जेब से कंट्रीब्यूशन करके, हम 5 फ्रेंड्स मिले, जेब से कंट्रीब्यूशन करके इसको तश्कील दिया, जिसमें आपको याद होगा जहां से हमने शुरुआत की थी सर, वो आदिल चौपान, निशात का वो लड़का जो राजबाग में रेस्क्यू ऑपरेशन में शहीद हो गया था, जिसने काफ़ी लोगों की जानें बचाई थी। लेकिन अफसोस की बात है आज राजबाग वालों को ये भी नहीं पता कि वो लड़का था कौन। हम गए, उसके घर गए, उसका घर ढूंढा। निशात में एक पहाड़ी पे रहता है वो, उसका एक छोटा बच्चा जो ज़ैर तैलीम था, तो हमने उसकी एजुकेशन अडॉप्ट कर ली। आज तक उसकी एजुकेशन यहाँ से चल रही है। फोटोग्राफर था, इसका कैमरा पानी ले गया तो उसको हमने कैमरा दे दिया। कोई टेलर था, दर्जी था, उसकी मशीन ले गया, उसको हमने मशीन दे दी। ये खाली आपने 5 फ्रेंड मिले और अपना जो कंट्रीब्यूशन किया है 5 ने, तो ये उसी से चला, शुरू में उसी से चला। फिर हमारे यहाँ अपने बड़े दुकानदार जो हैं, जो आसूदा हाल हैं, अपने भाई लोग हैं मेरे, अपने 3-4 दुकानें मेरी अपनी है बटमालू बाज़ार में, वहाँ मेरे भाई साहब बैठते हैं। कुछ अपने फ्रेंड्स हैं, उनको फिर मुलव्वस किया, उनसे हमने पैसा लेना शुरू किया कि भाई हम ऐसा करें ऐसा करें। तो उनको, हमें तो जानते थे, हमें उनको हम पे पूरा यकीन था कि ये पैसा अच्छी जगह जाएगा, तो उन्होंने आग बद के पैसा लगाना शुरू किया। तो आज हम वसूख से कहते हैं कि बटमालू से हम आज फ्री हो गए। आज बटमालू में अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी केस तकरीबन हमारे पास नहीं आता है। हाँ, कुछ है जिनकी दवाइयाँ चलती हैं, महीने की दवाइयाँ उनकी चलती है, दवा दारू उनकी चलती हैं, कुछ है जिनका राशन चलता है यहाँ से महीने का। लेकिन जो दुकानदार थे खासकर, उनको हमने टारगेट किया, दुकानदारों को, उनको हमने अपने ट्रेड में वापस लाया। जो कारोबार से वाबस्ता लोग हैं उन्हीं को मदद फराहम करते हैं या आपकी रसाई आम लोगों तक के भी है? अब हम बाहर जा रहे हैं, तो इसमें हम ज़्यादातर इस वक्त टारगेट करें पेशेंट्स, जैसे डायलिसिस हो किसी की, वो करवाते हैं। शुगर पेशेंट है तो उसकी महीने की दवाई करवाते हैं। अभी हमारा नेक्स्ट स्टेप जो होगा वो होगा निकाह का। इंशाल्लाह ये हमारा नेक्स्ट स्टेप है। ये जो इस वक्त टेबल पे हमारी फाइल है, उसमें निकाह हो जाएंगे लड़कियों के, जो हमारी बहनें पड़ी हैं जिनके निकाह नहीं हो रहे हैं। वजह है गुर्बत, मुफलिसी, मोहताजी, और आप इस पे अब काम करना चाहते हैं। ये भी हम अभी बटमालू से स्टार्ट करें। क्यों? उसकी एक वजह है, हमारे बटमालू में
میں نے آپ کو بولا کہ ہمارا دائرہ بہت بڑا ہے. اس میں ہم نے کیا کیا, ہم نے اس کو سیکٹر میں ڈسٹریبیوٹ کیا ہے. 100 دکانداروں کا ایک سیکٹر بنایا ہے. ان کا کام ہوتا ہے کہ اپنے علاقے میں دیکھنا کہ کون کیا کر رہا ہے. کسی کے گھر میں راشن پانی چل رہا ہے, نہیں چل رہا ہے. ایک دکاندار دکان پہ آتا ہے, وہ کام کرتا ہے, نہیں کرتا ہے, یہ کام اس کا ہوتا ہے. اس کو ہمارے پاس رپورٹ لانی ہے. پھر یہاں سے اس کا کیس بنتا ہے. اس کا جو یہاں سے پاسبلٹی ہوتی ہے اس کی مدد کی, وہ اس کو ہو جاتی ہے. یہاں بہت ساری جو NGOs کام کرتی ہے, مگر کچھ محدود ہے کاغذوں تک ہی. کیا آپ کی ایسوسیشن ان سے کمپیریزن کرے گی؟ NGOs جو یہاں چلتے ہیں کشمیر ویلی میں, آپ کو بھی پتا ہے بہت سارے NGOs یہاں ہیں, لیکن ہم ان کے ساتھ سہمت نہیں ہیں. کیوں؟ وہ ایک آدمی کو محتاج بنا کے رکھتے ہیں. محتاج کیسے بنا کے رکھتے ہیں؟ انہوں نے ایک کرائیٹیریا سیٹ کیا ہے کہ ایک فیملی کو ہلدی 1 پاؤ دینی ہے, مرچی 1 کلو دینا ہے, نمک 1 پیکٹ دینا ہے, سرسوں کا تیل 1 لیٹر دینا ہے, جس سے ایک پریوار نہیں چل سکتا ہے. یہ کیا چاہتے ہیں؟ یہ اس کو محتاج بنانا چاہتے ہیں. میں کہتا ہوں میں اس چیز کے ساتھ نہیں ہوں. محتاج مت بناؤ اس کو ایک بار میں کھڑا کرو. اس کا مطلب ہے کہ آپ خود روزگار کمانے کے لائق لوگوں کو بناتے ہیں تاکہ وہ محتاجی کی زندگی سے باہر آئے. بالکل. جو ہمارا دین کہتا ہے, ہماری شریعت کہتا ہے, ایک آدمی اگر آپ کے پاس آتا ہے, اگر مفلس ہے, لاچار ہے, اس کی بھرپور مدد کرو. یا تو بھرپور مدد کرو یا تو کرو ہی نہیں. اس کو ہمیشہ کے لیے محتاجی میں مت دھکیل دو. مہلک بیماری میں بھی بہت سارے لوگ یہاں انوالو ہو گئے ہیں, تو وہ دوائی اور وہ ٹیسٹس کے لیے وہ افورڈ نہیں کر پاتے ہیں. ابھی تک آپ کی وساطت سے کتنے لوگوں کو مدد فراہم کی گئی ہے؟ ایک ہیلتھ ڈسکاؤنٹ کارڈ جو ہم اس وقت پروجیکٹ بنا رہے ہیں, اس میں کیا ہوگا, ہم اس میں کئی ہاسپٹلس, کئی ڈائگنوسٹک لیبس, کئی ٹیسٹ لیبس, کئی میڈیکل شاپس ہوں گے, کئی نرسنگ ہوم ہوں گے, جہاں آپ کو ایک اچھا خاصا ڈسکاؤنٹ ملے گا ہمارے کارڈ پہ. 25% سے لے کے 50% تک کا آپ کو ڈسکاؤنٹ ملے گا. فارمیسی میں آپ کو 10% سے لے کے 20% تک کا ڈسکاؤنٹ ملے گا. اس میں اس وقت ورک آؤٹ ہو رہا ہے. انشاءاللہ میرے خیال سے 2 یا 3 مہینے کے اندر وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. اس دن ہم آپ کو بلائیں گے, جس دن وہ ڈسٹریبیوشن ہوگی اس کارڈ کی, اس دن انشاءاللہ آپ کو بلائیں گے, لانچ کریں گے اس دن آپ کے ساتھ. وہ اس میں نے کئی دلی کے بھی کچھ ہاسپٹل لا رہا ہوں, جس میں آپ کا میڈنٹا ہو گیا, گنگارام ہو گیا, یہ 2 اس وقت لائن میں ہے, اور وہاں بھی آپ کو ایک اچھا خاصا ڈسکاؤنٹ مل جائے گا. آپ کی ایسوسیشن جو ہے, کیا وہ ہنر کی طرف لوگوں کو راغب کرتی ہے تاکہ وہ خود روزگار کمانے کے لائق بن جائیں؟ بالکل جی, میں نے آپ کو پہلے ہی کہا کہ ہمارا جو ٹارگٹ ہے ہیڈ آف دا فیملی. اس کو ہم نے پہلے سے فوکس کیا ہے کہ اس کو ہم بیکار نہیں بیٹھنے دیں گے. یہ اگر کام کر رہا تھا تو اس کو پھر سے کام کرائیں گے, اس کو اس قابل بنائیں گے کہ یہ اپنی فیملی اپنے آپ چلا سکے. اس وقت ایسوسیشن کن معاملات پر کام کر رہی ہے, اور اس فلاحی سرگرمی کو کیا مزید وسعت دینے کی ضرورت ہے آپ کے اعتبار سے؟ بالکل جی, بالکل. میں نے پہلے بھی کہا کہ میں چاہوں گا کہ یہ یونٹ ہر ایک ٹریڈ ایسوسیشن میں کھلے. میں دیکھتا ہوں, میں زیادہ دلی میں رہتا ہوں, میں دیکھتا ہوں بہت سارے لوگ ہمارے کشمیری بھائی بہنیں وہاں آتے ہیں, ہاتھ پھیلاتے ہیں, بھیک مانگتے ہیں. اس وقت مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے. اس تکلیف کو بخدا اس وقت دل روتا ہے کہ کیوں نہیں ہے ہم میں وہ کیریکٹر, کیوں نہیں ہم پڑوس کے گھر میں جاتے ہیں, کیوں نہیں ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں کچھ پک رہا ہے کہ نہیں پک رہا ہے. آئے روز ہم دیکھتے ہیں کہ ہڑتال ٹریڈرز کی جانب سے ہوتا ہے, کبھی ویٹ پہ, کبھی GST پہ, کبھی حالاتوں پہ, مگر سنوائی نہیں ہو رہی ہے انتظامیہ میں آپ کی. اس کی وجہ کیا آپ گردانتے ہیں؟ ہم خود اس کے ذمہ دار ہیں. اس میں دیکھو, کہیں ٹریڈ لیڈرز ہے, کہیں دھرم گرو ہے, کہیں سوشل ایکٹیوسٹ ہے, جنہوں نے مجھے جو لگتا ہے, میں اپنی پریبھاشا کہتا ہوں کہ میری جو پریبھاشا ہے, مجھے لگتا ہے کہ ہم لوگوں کی آتم سمان کو کہیں گروی رکھا گیا ہے, ہمارے آتم سمان کو کہیں بیچا گیا ہے, جسے انشاءاللہ بٹمالو ٹریڈرز ایسوسیشن ہر اس ایوان سے چھڑائے گی جہاں بھی اس کو گروی رکھا گیا ہے, جہاں بھی اس کو بیچا گیا ہے وہاں سے واپس نکالے گی. وہ کیسے کرانا ہے وہ ہمیں پتا ہے, وہ ہم کریں گے انشاءاللہ. اور ان ساروں کو جنہوں نے بھی ہمیں بیچ رکھا ہے یا گروی رکھا ہے, جن کو ہم نے ووٹ دیا ہے, لیڈر بنے ہیں, یا کئی لوگ ایسے جو بنا ووٹ کے بھی کرسی پہ بیٹھے ہیں, ان سب کو ایکسپوز کریں گے. آخر پر آپ کی میسیج ہم لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں کہ آپ کی میسیج کیا ہے اس ایسوسیشن کے اعتبار سے,
اور جو آپ اکائی چلا رہے ہیں اس ایسوسیشن میں ریہیبلیٹیشن ایک کا پارٹ، اس حوالے سے ڈاکٹر سر محمد اقبال علیہ رحمہ کا ایک شعر ہے، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی۔ سب سے بڑی بات جو ہے، ہمیں اپنی روح کو اجاگر کرنا ہے، اپنے ضمیر کو جھنجھوڑنا ہے۔ ضمیر جاگ ہی جاتا ہے انسان کا اگر زندہ ہوئے کے بعد، اپنے ضمیر کو جگانا ہے۔ اب جہاں مر گیا وہاں تو مر گیا، وہاں تو کچھ نہیں ہو سکتا ہے۔ اس کو یہاں سے اس لائن سے، چاہے وہ ٹریڈ لیڈر ہو، چاہے وہ سوشل لیڈر ہو، چاہے وہ دھرم گرو ہو، اس کو وہاں سے الگ کرنا ہے۔ تب جا کے ہماری بات بنے گی، تب جا کے ہماری سنوائی ہوگی۔ فلاحی سرگرمی کے حوالے سے کیا کچھ کام اس ایسوسیشن کی طرف سے ہو رہا ہے، آپ نے ہمیں تفصیلاً آگاہ کیا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ۔